अस्सलाम वालेकुम जी, मैं शाहिद हुसैन हूँ। पिछले 3-4 रोज़ से इंतहाई मुश्किल हालात में हूँ। ख़ास तौर पर वालदा का इंतकाल हो गया और आपको पता है कि जिनकी मुझे तो अब एहसास हुआ, लेकिन वाकई जिनकी माएँ जब चली जाती हैं, इंतकाल कर जाती हैं, दुनिया से रुखसत हो जाती हैं, तो उसके बाद असल जो ज़िंदगी का इम्तिहान है वो अब शुरू होता है, उसके बाद ही शुरू होता है। आप दुनिया का कोई मकाम हासिल कर लें, आप दुनिया के किसी भी बड़े से बड़े काम कर लें, कारनामे अंजाम दें, लेकिन आपके सर के ऊपर जो एक साया है, जब तक वालदा का कायम है, तो आपको दुनिया की कोई ताकत जो है वो मुझे महसूस होता है कि नुकसान नहीं पहुंचा सकती। और हमेशा वालिदैन की जो दुआएं हैं, वो दुआएं ही आपका एक सरमाया भी है, और जिससे आपको दुनिया में भी बहुत सारी बलाएँ, बहुत सारी मुश्किलात, बहुत सारी तकलीफ़ें जो है वो दूर हो जाती हैं, और यकीनी तौर पर आखिरत में भी माँ बाप की दुआएं ही काम आती होंगी। और उम्मीद है कि जो है वो वालदा ने जो साथ दिया मेरा, और पैदाइश से लेके अब तक जो है हर मुश्किल में मेरे साथ खड़ी रही। मुझे उम्मीद है कि उन्होंने जो जो दुआएं दी, अल्लाह ताला वो ज़रूर पूरी करेगा। और 2 रोज़ पहले जिस तरह उनका कराची में जो है इंतकाल हुआ, और उसके बाद फिर मैं उनकी जो बॉडी है वो लेकर मैं अपने जो आबाई इलाका है मेरा राजनपुर, यहाँ आया था, चूँकि पूरा ख़ानदान मेरा यहाँ है। और उसके बाद फिर भाई हूँ, मैं सबसे छोटा हूँ, हम 4 भाई हैं, और इसलिए बहनें भी सब राजनपुर में होती हैं, तो इसलिए हम कोशिश ये थी कि वहाँ पर एक जो है चेहरा भी दिखा दिया जाएगा, और उसके बाद फिर जो एक आबाई कब्रिस्तान है वहाँ पर उनकी तदफीन हो जाए तो सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा। यहाँ ले आए थे। इस दौरान बहुत सारे लोग, बहुत सारे दोस्त, जब वालदा की तबीयत नासाज सी, हॉस्पिटल में मेरे साथ थे, और उसके बाद फिर यानी कि हर लिहाज से हर तरह मेरे साथ अटैच रहे। मैं उन सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ जो अब तक दुआएं भेज रहे हैं, और अब तक उनके ताज़ियत के पैगामात मौसूल हो रहे हैं। और कई दर्जनों मैं समझ सकता हूँ कि जो दोस्त हैं, अहबाब हैं, खैरख्वाह हैं, और वो समझते हैं कि वो उनको मेरा साथ होना चाहिए था। उन्होंने ख्वाहिश का भी इज़हार किया, तो मैंने उनसे मना किया कि आप ज़ाहिर इतनी दूर सफ़र करके नहीं आ सकते, क्योंकि एक ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा, बड़ा हिस्सा कराची में गुजरा है लोगों की। हमने कोशिश की जितना अपने अमल से, अपने अमाल से और अपने हाथ से, जिस तरह अपनी फ़िज़िकली जितना लोगों की मदद कर सकते हैं करते हैं। तो आज लोगों ने कहा कि वो इस मुश्किल घड़ी में मेरे साथ हैं और आना भी चाहते थे, साथ दिया भी। अब मैं उन सब का शुक्रगुजार हूँ, और आप सब का जो पैगामात भेजे, आप सब ने अब तक कॉल्स कर रहे हैं और कॉल्स आ रही हैं। मैं कई कॉल्स अटेंड नहीं कर पाया, और उसके बाद फिर कई मैसेजेस का, पैगामात का जवाब नहीं दे पाया। मैं उनसे माज़रत खा हूँ। आप सब की नेक तमन्नाएँ और दुआएं उम्मीद करता हूँ कि मेरे साथ रहा करेंगी। बताना ये है कि कुछ दिन बाद इंशाल्लाह कराची वापस आऊँगा, तो बाकी वहाँ पर जो हमारी रूटीन के काम हैं वो जारी रहेंगे। इस वीडियो में एक और चीज़ जो आप सबके सामने रखनी है, मैं थोड़ी देर पहले चूँकि लोग भी जो यहाँ पे ख़ानदान के, गाँव के अपने रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब थे, उनकी ताज़ियत वसूल कर रहा था, तो उसके बाद फिर एक छोटी सी वॉइस नोट मेरे पास से मुझे किसी ने भेजी, वो मैंने सुनी। तो एक बताया गया है कि जो 14 साला मगविया है कराची से, उनको उनके जो केस ज़ेर समाअत है ट्रायल कोर्ट में, कल तारीख मुकर्रर की गई है, और उस तारीख में पुलिस ने चालान जमा कराना है। उस हवाले से कहा गया है कि एहतिजाज किया जा रहा है, और वो जो हर चौक, हर रास्ते से और हर तरह जो है वो एहतिजाज जो है वो अदालतों की तरफ जो है वो रुख होगा। ये वॉइस नोट सुनने के बाद मैंने चौंक गया, और उसके बाद फिर मैंने कुछ लोगों से रब्ता किया, ख़ास तौर पर फैमिली का जो कि मुतासरा ख़ानदान है, मेहदी अली काज़मी साहब, उनके कुछ अजीज़, उनसे मेरी गुफ्तगू हुई। तो उनका कहना है कि फ़ैमिली का इस एहतिजाज के पीछे, एहतिजाज करवाने के मकसद, किसी किस्म का कोई उनका मकसद है, ना ही वो किसी के राब्ते में है, और ना ही उनसे पूछ के एहतिजाज किया जा रहा है, और ना ही वो इस एहतिजाज की, इस एहतिजाजी मार्च की या अदालत की तरफ जो एहतिजाज किया जा रहा है उसकी ना कभी हिमायत की है, ना करेंगे, और ना ही अब कर रहे हैं। तो एक वाज़े हो गया कि ख़ानदान तो ज़ाहिर है वो इस तरह नहीं चाह रहा, क्योंकि ख़ानदान जो है मुकम्मल तौर पर एक कानूनी चाराजोई जो है वो ख़ानदान कर रहा है। और जिस तरह अदालती फोरम पर जहाँ जहाँ वो फ़ाइट कर सकते हैं, ट्रायल कोर्ट में, पुलिस के सामने, जहाँ जहाँ प्रोसिक्यूशन के सामने, वो उसी तरह जो है वो कर रहे हैं। और यकीनी तौर पर केस एक अच्छे मूड की तरफ चल रहा है। केस में कोई ऐसी जो कानूनी पेचीदगियाँ या एक
قانونی اعتبار سے جو چیزیں ہیں وہ ہیں، لیکن ایک یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں جو ہے وہ انتہا کی حد تک پولیس عدالتیں یا پراسیکیوشن جو اس کیس کے خلاف چلی گئی ہے تو یہ معاملہ ہو نہیں سکتا، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دیکھیں پراسیکیوشن کو جب بچی کی عمر کا تعین نہیں ہوا تھا اس وقت پراسیکیوشن مخالفت کر رہی تھی، ہم نے آپ کے سامنے رپورٹ کی تھی، آپ کو یاد ہوگا، آپ آج بھی ویڈیو جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد پھر جب عمر کا تعین ہو گیا تو پولیس بھی اس بات کا ان کو ادراک بھی ہے، تدارک بھی ہے اور وہ کر بھی رہی ہے۔ جس حد تک جہاں جہاں خامی ہوتی ہے، کل بھی آج بھی اس وقت بھی اگر کوئی خامی ہوگی ہم ضرور آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن عدالت کی طرف اگر کوئی احتجاج کر کے یا احتجاجی مارچ کی شکل میں جائے گا تو اس میں الٹیمیٹ یہ پیغام جائے گا اور یقیناً جائے گا کہ عدلیہ کے اوپر چڑھائی کرنے کی، عدلیہ کے اوپر دباؤ ڈالنے کی اور عدلیہ کو جو ہے متاثر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور خاندان یعنی کہ مہدی علی کاظمی صاحب کا خاندان یہ احتجاج میں شریک ہو یا نہ ہو، لیکن یہ ہرگز پیغام یہی جائے گا کہ اس ساری کوشش میں مہدی علی کاظمی صاحب کا یا ان کے خاندان کا ہاتھ ہے، اور اسے یہ یقیناً پیغام جائے گا، یا اس کے بعد پھر کچھ لوگ اس کو نیگیٹو اس طرح جو وہ ایک پروموٹ کر سکتے ہیں یا پورٹریٹ کر سکتے ہیں یا اس کو پیش کر سکتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ مہدی علی کاظمی صاحب جو ہے عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ عدالتوں کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر یہ یقینی طور پر جو کرنے والے ہیں، جو احتجاج کی کال دینے والے ہیں، ان کی نیت پہ میں تو شک نہیں کر سکتا، لیکن یہ عمل جو ہے وہ درست نہیں لگ رہا۔ بحیثیت رپورٹر آپ کو جس فورم پر جب ضرورت تھی کرنا تھا اس وقت کیا نہیں، اور اب ٹریک پہ کیس آ گیا، عدالتوں میں زیر سماعت ہے، اور امید ہے کل جو اعتراضات تھے وہ دور کرنے کے بعد رپورٹ عدالت میں پیش کر دی جائے گی، چلان پیش کر دیا جائے گا، تو اس میں کافی مثبت چیزیں ہوں گی۔ ہم نے 2 روز جس طرح ہفتے کے روز ہم نے یہ چیز رپورٹ کی تھی بدقسمتی سے، اسی دن ہی والدہ کی طبیعت خراب ہوئی، تو اس دن بھی عدالت کے اندر جو چیز رکھی گئی تھی، عدالت کو بتایا گیا تھا کہ دیکھیں جی جو پراسیکیوشن کو اعتراضات تھے جزوی طور پر وہ اعتراضات پولیس نے دور کر دیے ہیں، اب جب تک چلان سامنے نہیں آئے گا تو تب تک تو پھر اگر پولیس کے خلاف یا کسی کے بھی خلاف آپ احتجاج کرتے ہیں تو وہ آپ کے خلاف جائے گا، نیگیٹو جائے گا، اس کا تاثر انتہائی خراب جائے گا، تو ایسے لوگوں کو موقع نہیں دینا چاہیے کہ جو آپ کے کیس کو خراب کرتے ہیں اور وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، وہ اس طاق میں ہوتے ہیں، وہ اس جستجو میں ہوتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کہیں خامی، کہیں ایسی کوئی چیز نظر آئے جبران ناصر کے اندر، کہیں ایسی کوئی چیز نظر آئے مہدی علی کاظمی صاحب، یا کہیں پولیس کے اینڈ پہ کہیں بھی کوئی چیز نظر آئے تو اس کو نیگیٹو پھیلائیں اور اس واویلا مچائیں۔ تو اس لیے ویڈیو بنائی میں نے اس لیے کہ میں حالانکہ بہت مشکل میں، میرے پورے خاندان ظاہر مشکل میں سب سے چھوٹا ہوں، وہ ایک عرصہ دراز سے کسی بھائی بہن کے ساتھ والدہ نہیں رہتی تھی، وہ میرے ساتھ ہی رہتی تھی، لیکن چونکہ اس کیس کو میں نے جس طرح رپورٹ کیا ہے، میں کہتا ہوں کہ زندگی کا جو ایک میرا نچوڑ تھا، میں نے سارا اپنی زندگی کی پوری، جو میں کہتا ہوں کہ اتنی زندگی بھر محنت نہیں کی ہوگی جتنا میں نے اس 3 مہینے کے اندر اس کیس میں جدوجہد کی ہے، اور میں نے برسات بھی تھی، گرمی بھی، سردی تھی، ہر مشکل ٹائم میں نے مطلب طرح کی باتیں بھی سنی، تنقید بھی سنی، تو برسات میں کوئی نہیں جاتا تھا، میں وہاں پہنچا، ہر لحاظ سے میں نے کیا، کسی کے اوپر احسان نہیں کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرا حق بنتا تھا، میں نے پروفیشن کے ساتھ اپنے جو ہے وہ ایک ایمانداری کے ساتھ نیک نیتی کی، میں نے اپنے پروفیشن کے ساتھ کسی کے اوپر احسان نہیں کیا، لیکن اس مشکل میں بھی یہ ویڈیو بنا کر آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ میری یا درجنوں لوگ جن لوگوں نے محنت کی ہے اور اس محنت کو ضائع نہ کریں، اور اس مشکل ترین ٹائم میں میں یہ ویڈیو بنا کے آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ جو لوگ احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں آپ احتجاج نہ کریں، یہ احتجاج کیس میں خرابی کا سبب بن سکتا ہے، یہ بہتری کا سبب کبھی بھی نہیں بنے گا۔ عدالتی فورم پر جس طرح مہدی علی کاظمی صاحب اور ان کے وکیل جبران ناصر صاحب نے جدوجہد کی ہے، شاید ہی زندگی میں میرے خیال میں کوئی کی ہوگی کسی نے، اس طرح میں نے نہیں دیکھا کہ لوگ تو کہتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ باقی اگر جنات کو بھی لگائے جاتے تو وہ بھی تھک ہار کے بیٹھ جاتے، جس طرح قانونی فورم پر، قانونی سطح پر مہدی علی کاظمی صاحب یا جبران ناصر صاحب نے جو وہ جدوجہد کی ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ رہے گی، یقیناً ان کو انصاف ملے گا، جس طرح جبران ناصر صاحب نے کوشش کی، یقیناً ایک متاثرہ خاندان کو انصاف دلانے میں کامیاب ہوں گے، لیکن جو احتجاج کریں گے یا کرنا چاہتے ہیں یا کرنے کا سوچ رہے ہیں وہ اس کیس کو خراب کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کریں گے۔ میری کسی کو بات بری لگی ہو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن میں آپ سے اپیل یہی کروں گا کہ احتجاج کا فیصلہ مؤخر کر دیا جائے تو زیادہ بیسٹ رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔